نام ہے سر مشتاق احمد جی یہ کب ہوا یہ یہ ہمارا 7 تاریخ 4 o'clock مارننگ میں ہو گیا یہ حادثہ تو ہم شکر کرتے ہیں اللہ سے تو ہم بچ گئے اس میں بہت ہی بڑا یہ طوفان آیا ہے کہ ایسا طوفان ہم نے پہلی بار دیکھا کہ جو یہاں پر ہائی سنو فال ہوا ہے پلس یہ ہمارا جو یہ ہاؤس بوٹ ہے یہ رجسٹریشن ہاؤس بوٹ ہے ڈپارٹمنٹ آف ٹوریزم اور 2008 میں ٹوریزم والوں نے اس کو ڈی رجسٹریشن کیا تھا ہاؤس بوٹ کو ان لوگوں نے بولا تھا کہ ہم 2008 کے ایک سال کے اندر 6 مہینے کے اندر آپ کو ریبیٹیٹ کرے گا آپ کو زمین ملے گا سب کچھ ملا 2008 سے ابھی تک 2019 تک گورنمنٹ نے کچھ نہیں کیا اور یہاں پر جو ٹوریزم کا جو ٹوریزم یہاں پر ہوتا تھا وہ ٹوریزم نہیں رہا حالات کے وجہ سے تو ہم لوگوں کو سورس بھی نہیں تھا کوئی پیسہ کم انکم بھی نہیں تھا جس سے ہم یہ ہاؤس بوٹ ڈیمیج ہو گیا پورا کتنا نقصان ہوا ہے اس میں کم سے کم راؤنڈ یہ ہمارا 2 bedroom کا ہاؤس بوٹ تھا اس میں کم سے کم میرے خیال سے 45 lakhs روپیز کم سے کم 50 lakh تک نقصان ہو گیا آپ کی اپیل کیا رہے گی ایڈمنسٹریشن ہمارا گورنمنٹ ہم گورنر سے اپیل کر رہا ہے کہ پلیز مہربانی ستپال جی سے ہم یہ کر رہا ہے کہ گزارش ہمیں کوئی ریبیٹیٹ کیجئے تاکہ ہمیں گورنمنٹ نے تو ہم کو ٹوریزم والوں نے ہم کو 2008 سے ریبیٹیٹ نہیں کیا ابھی تک ہم کو وہ بیوقوف بنایا گیا جب سے ہمارے ہاؤس بوٹ ڈوبتا جاتا اور ہمیں کوئی نہیں پوچھتے اور ہم گورنر صاحب سے یہی اپیل کرتے ہیں ہمیں ریبیٹیٹ کیجئے جلدی سے جلدی ہماری فیملی یہاں پر پڑی ہے اور ہمیں کوئی رہنے کی جگہ بھی نہیں ہم بالکل ڈیمیج ہو گیا سر